अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, सब ठीक ठाक होंगे। आज मैं आपके लिए एक और वीडियो लेकर आया हूँ जिसका टाइटल है मुफ्ती साहब आपके बाबे तो बढ़ गए। आपके बाबे मरते रहे फिर भी आपको पता ही नहीं चला। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा। पूरा मुअक्किब सुनते हैं अली भाई का। चलो वीडियो करते हैं स्टार्ट। अल्लाह का शुक्र है इस प्लेटफॉर्म से किताब और सुन्नत की आवाज बुलंद हो रही है, अल्हम्दुलिल्लाह। हम आपके बाबों को बिल्कुल नहीं मानते, इसलिए कि आप भी दूसरों के बाबों को नहीं मानते। भाई हम उन पे फतवे नहीं लगा रहे, इबारतों पे लगा रहे हैं। बंदे हमारे सामने मौजूद नहीं, हमने क्यों लगाने हैं फतवे? झूठ बोल रहे हो हमदर्दियां लेने के लिए। हां, जब तुम कहते हो ना कि उन्होंने कही है तो मार्फत की बात होगी, फिर हम कहते हैं कि हां अगर उन्होंने भी कही है ना तब भी वो भी फिर गुमराह हुए। और इस तरीके से बात करना ये कोई ऐब वाली बात नहीं है, ये ज़हन में रखिएगा। इसमें कोई गुस्ताखी वाला पहलू नहीं है। सही मुस्लिम के मुकदमे में इमाम मुस्लिम लेके आए कि हजरत अली की वफात के बाद इब्ने अब्बास ने हजरत अली के कुछ फैसले मंगवाए जो खलीफातुल मुस्लिमीन की हैसियत से वो किया करते थे। कूफे में जब वो शिफ्ट हो गए थे तो हजरत इब्ने अब्बास वो फतवे पढ़ते जाते थे और कहते थे अल्लाह की कसम अली ने ये नहीं लिखा होगा, अल्लाह की कसम अली ने ये फैसला नहीं किया होगा। अगर अली ये फैसला करते तो अली भी गुमराह हो जाते। अफसोस इन्होंने एक कीमती इल्म को जाया कर दिया। यानी इब्ने अब्बास कह रहे हैं कि हजरत अली की शहादत के बाद उनकी तरफ लोगों ने गलत अकायद मंसूब कर दिए, उनके नाम से फैसले छापने शुरू कर दिए। अब वो फैसले पढ़ते जा रहे हैं इब्ने अब्बास और कह रहे हैं कि ये अली ने नहीं कहा, अली ऐसा नहीं कर सकते। और फिर पता क्या बोला? अगर अली ऐसा करते तो अली भी गुमराह हो जाते। तो क्या गुस्ताखी कर दी मौला अली की? तो जब तुम कहते हो ना तुम्हारे बुजुर्गों ने ये बकवासियात इरशाद फरमाए हैं, तुम्हारे कहने पर फिर हम कहते हैं कि हाँ अगर उन्होंने भी कहे ना तो वो भी फिर गुमराह हो गए थे। कहते हैं इंजीनियर साहब ने बुजुर्गों को गुमराह कहता। इस पर लाजिम है कि पहले कोई कतई दलील पेश करे कि यह इबारत खुद इन मुसन्निफीन की तहरीर करदा है और इन किताबों की तहसीन करने वाले इस इल्हाकी इबारत पर मुत्तला थे। अगर ऐसा ना करे तो इस पर लाजिम है कि शर्मंगेजी बंद करे। इन किताबों के नाशरीन पर भी लाजिम है कि इस तरह की तहरीफ शुदा इबारतों को इन किताबों से निकाल दें। देखें पूरे फतवे 4 सफ़ों के फतवे में सिर्फ एक लाइन आई है प्रिंट करने वालों के बारे में, बाकी सारा गुस्सा मेरे पे निकाल रहे हैं कि तू क्यों दस्या कि गंद लिखे है। और सफाई कराओ ना, सफाई वालों को कुछ नहीं कह रहे। ये फतवा उन पे भी आना चाहिए था, चलो आप दे दो। और दूसरा इधर ये साथ लिखो कि हम फिर टीएलपी वालों से और बाकी अपनी सुन्नी तहरीक से और बाकी जमातों से, दावत इस्लामी से ये अपील करते हैं कि इंजीनियर साहब के शर से उम्मत को बचाने की खातिर आप लोग सारे के सारे दाता दरबार, पीर मक्की दरबार, बरीमाम और इसी तरीके से बाहुल हक मुल्तानी और वो कराची में जो बुजुर्ग अब्दुल्ला शाह गाजी, इन सारों के मज़ारात पे आप उस वक्त तक धरना दिए रखें जब तक कि यहाँ से हीरवन चर्च के अड्डे ख़त्म नहीं हो जाते, बदकारी के अड्डे जो यहाँ पे खुले हैं वो ख़त्म नहीं हो जाते, और जब तक इन बुजुर्गों की जो किताबें प्रिंट करने वाले लोग हैं उन किताबों से ये सारी कुफरियात नहीं निकाल देते, उन मकतबों के बाहर भी जाके धरने दें। नाली नदी खोती मार जाएगी। ये सिर्फ इस्लामाबाद ही आ सकते थे। ये बाबा जी जिंदा थे 2017 में। मेरा क्लिप एक हफ्ते में 7 लाख क्रॉस कर गया था, जिसमें मैंने कशरुल माजूब की बातें बताई थी और बाबे को पता था लिखा है, वो जानबूझ के खामोश रहा। फिर तंग आके एक दफा बोला, ओ एक मुंडा है नेट उत्ते हुंदा है, वो कहंदा जी लब्बैक पढ़ा करो, साडी मर्जी असी जो भी पढ़िए। पता था कि गलत पढ़ रहे हैं। मैंने कहा था कि लब्बैक या रसूल अल्लाह नारा गलत है, नारा है लब्बैक का या रसूल अल्लाह। लब्बैक पे या तो वक्फ करें और फिर वो लादा पढ़े, लेकिन अगर कंटिन्यूस पढ़ेंगे तो लब्बैक का या रसूल अल्लाह बनेगा। उन्हें ये पता था कि ये बातें दिखा रहा है, खामोश रहे। 7 लाख लोगों ने एक हफ्ते में क्लिप देखा, वो 2017 में। जवाब तो कोई नहीं आया। पहला मर्डर अटेम्प्ट करने वाला बंदा आ गया 28 अक्टूबर 2017 को। उस वक्त से अभी तक 5 बंदे आ चुके हैं, जवाब नहीं आ रहा। ये फतवा तो आप आया, वो भी मैंने आपको बताया कि ये तो 1% काम है, अभी बहुत काम बाकी है। फिर साथ लिखते हैं, अलबत्ता अगर ख्वाब में किसी के ज़हन में इस तरह के कलिमात आए हों तो उस पर शरई अहकाम आयद नहीं होते, जैसा कि कोई शख्स अपनी बीवी को तलाक दे दे, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है। ये फरमान जो है वो बुखारी में भी मौजूद है तालीकन। जब हज़रत उमर ने एक पागल मजनून शख्स के ऊपर हाथ जारी कर दी तो मौला अली अलैहिस्सलाम ने उनको रोका और कहा कि 3 लोगों से अल्लाह ताला ने अपना कलम उठा लिया है अमीरुल मोमिनीन।
ایک وہ شخص جو کہ سویا ہوا ہے جب تک کہ بیدار نہ ہو جائے، دوسرا جو نابالغ ہے جب تک کہ بالغ نہ ہو جائے، اور تیسرا جو مجنون ہے، پاگل۔ اور یہ حدیث جامع ترمذی میں، سنن ابن ماجہ میں مرفوعاً بھی نبی علیہ السلام سے مولا علی نے روایت کی ہے۔ تو پھر حضرت عمر نے اپنا ڈیسیژن وہ واپس لے لیا کہ مجنون شخص کے اوپر آپ نے حد نہیں لگانی۔ تو یہ کہہ رہے ہیں اگر خواب میں کوئی بندہ پاگل ہے نا، یہ بڑے غیر محسوس طریقے سے انہوں نے اپنے بابوں کا دفاع کر لیا۔ ادھر آپ لوگوں کو سمجھ نہیں آئی وہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں، خواب اور مجنون اور یہ وہ، تاکہ کل کو کوئی کہے کہ یار یہ آپ نے تو ڈسکس ہی نہیں کیا کہ بزرگ جب خاص حالت میں بھونکتے ہیں نا تو وہ عین شریعت کے مطابق ہوتا ہے، وہ تو آپ نے ڈسکس ہی کوئی نہیں کیا اس میں۔ یہ ان کا تصوف کا بنیادی عقیدہ ہے شتیہات کے نام کے اوپر، بونگیاں، شطحیات، عربی میں شطحیات، جو ہوش میں نہ ہو بندہ بول دے۔ لیکن شطحیات بھی جو تصوف کی تھی وہ اللہ سے متعلق ہیں۔ سبحانی ما اعظم شأنی جو بایزید بستامی کہتا تھا، یا انا الحق منصور الحاج نے کہا، وہ کہتے ہیں وہ اللہ کے لیے دیوانگی تھی، ان پہ فتویٰ نہیں آتا، لیکن کہتے ہیں با خدا دیوانہ باش، با محمد ہوشیار۔ وہ کہتے ہیں محمد کے لیے اگر یہ دیوانگی دکھاتے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، پھر ہم شتیات کے کھاتے میں نہیں مانتے۔ تو میں تو جتنی باتیں کر رہا ہوں وہ سب کی سب با محمد ہوشیار والی ہیں، میں با خدا دیوانہ باش والی تو بات ہی نہیں کر رہا ہوں فی الحال۔ تو اس میں یہ پھر سہارا لیتے ہیں کہ وہ بزرگ خاص حالت میں ہوتے ہیں، مجنون ہوتے ہیں۔ آپ کو بتایا انہوں نے کیا بتایا ہوا ہے کہ اگر کوئی شخص جھوٹی موٹی بھی قادیانی لکھ کے جرمنی چلا جائے تو وہ کافر ہو جائے گا، نکاح بھی ٹوٹ گیا، بیعت بھی ٹوٹ گئی، تجدید ایمان کرے گا۔ اور اپنے بزرگوں کے بارے میں یہ لوگ کہتے ہیں کہ جی وہ خاص حالت میں اس طرح کی چیزیں بول دیتے تھے، ان کے اوپر شرعی گرفت نہیں ہوگی، کلمات تو کفر ہے لیکن ان کے اوپر گرفت نہیں ہوگی۔ اچھا، ایک طرف یہ کہتے ہیں گرفت نہیں ہوگی، دوسری طرف کہتے ہیں کتابوں میں کسی نے داخل کر دی ہیں۔ ایک جگہ کھڑے نہیں ہوتے، اصل میں ان کا دل نہیں مان رہا، ان کا دل نہیں مان رہا کہ ہم اپنے بزرگوں کی غلطی کو اس اعتبار سے ایکسیپٹ کر لیں کہ ان سے یہ مس ہینڈلنگ ہوئی ہے، اس لیے مناظروں میں جا کے دفاع کرتے ہیں۔ اور جب اب یہ برا وقت آیا میری وجہ سے، تو اب آپ دیکھیں ان لوگوں نے یہ کہنا شروع کر دیا، بعد میں کسی نے داخل کر لیا، اور ساتھ پھر یہ بھی لکھ رہے ہیں کہ وہ اگر خواب میں ہو جائے یا کوئی مجنون شخص ہے اس سے تو یہ قلم اٹھا ہوا ہے۔ ساتھ وہ تھوڑا سا وہ راستہ بھی چھوڑ دیا کہ تاکہ بزرگوں کے حوالے سے کوئی عبارت آئے تو پھر ہم یہ حدیث بھی کوٹ کر سکتے ہیں۔ ان کے پاس جو اپنے بزرگوں کی شتیہات کو بچانے کے لیے جو جھوٹے دلائل انہوں نے گھڑے ہوئے ہیں نا، حدیثیں تو درست ہیں، اس سے جو رزلٹ انہوں نے اپنے بزرگوں کے حق میں نکالے ہیں وہ بالکل فراڈ ہے۔ ان میں سے ایک حدیث یہی تھی جو بخاری میں ہے اور جامع ترمذی میں کہ 3 لوگوں سے قلم اٹھ گیا۔ تو پھر میں اس پہ کہتا ہوں کہ ٹھیک ہے، اگر تم مجنون سمجھتے ہو تو اپنے بزرگوں کو پاگل ڈکلیئر کرو، پاگل ڈکلیئر کرو، ہم فتویٰ اٹھا لیں گے۔ ظاہر ہے پاگل پھر پاگل ہوں گے، بزرگ نہیں ہوں گے، یہ ذہن میں رکھیے گا، کیونکہ حضرت ابوبکر، عمر، عثمان و علی تو مجذوب نہیں ہوئے، وہ تو مجنون نہیں ہوئے، ان سے زیادہ کسی کو عشق رسول نہیں تھا، ان سے زیادہ کسی کو اللہ تعالیٰ سے محبت نہیں تھی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رضی اللہ عنہم اجمعین وعلیہم السلام اجمعین۔ ایک یہ سب سے بڑی دلیل یہ پیش کرتے تھے، بالکل فراڈ کرتے ہیں۔ دوسری دلیل ان کے پاس وہ مسلم شریف کی حدیث ہے جو ایک توبہ کرنے والے شخص کی مثال نبی الاسلام نے بیان کی کہ اس کی سواری پہ اس کا سامان لدا ہوا تھا، اچانک سواری غائب ہو گئی، وہ اپنی موت کا انتظار کرنا شروع ہو گیا، تھوڑی دیر بعد سواری کہیں سے آ گئی تو اسے دوبارہ زندگی نہیں ملی، کیونکہ ریگستان میں سواری گھوم جائے سامان کی لدی ہوئی تو پھر تو موت ہے، کیونکہ کئی ہفتے تک نہ کوئی پانی کا کنواں آتا ہے نہ کوئی کھانے پینے کی چیز۔ تو وہ اتنا خوش ہوا کہ خوشی کی شدت میں اس نے اللہ تعالیٰ سے کہنا تو یہ تھا کہ اے اللہ میں تیرا بندہ، تو میرا رب۔ اس کی زبان لڑکھڑا گئی اور اس کی زبان سے نکل گیا اے اللہ تو میرا بندہ، میں تیرا رب۔ اور آگے پتہ کیا الفاظ ہے؟ من شدت الفرح، خوشی کی شدت کی وجہ سے زبان لڑکھڑا گئی تو وہ اس نے کہا، یہ نہیں ہے کہ اس نے کہا کہ بیٹا پڑھ چشتی رسول اللہ تو میں تجھے مرید کر لوں گا، یہ نہیں ہے اس میں۔ تو یہاں سے ہی دلیل لیتے تھے اور یہ آج تک دفاع کرتے ہیں، ان کے پرانے مناظرے رکھے ہوئے ہیں، اس کے اندر ان لوگوں نے دفاع کیے ہوئے ہیں۔ یہ اب آ کے اب یہ مفتی صاحب کی وجہ سے یہ تھوڑے بیک فوٹ پہ چلے گئے ہیں، لہذا پھر آج وہ نہیں بنتا کہ چشتی چاچو تیری چاچی گئی۔ وہ میں اس لیے نہیں کہہ رہا کہ وہ کہیں گے جی اب دیکھیں چشتی چاچو سے تو چشتی ہم نے نکال دیا تو پھر انجینئر صاحب مذاق اڑا رہے ہیں۔ نہیں، آج ہم اس کو نہیں کریں گے، لیکن اگر آپ لوگوں نے یہ باقی ساری عبارتوں کو بھی تختہ مشق نہ بنایا تو ظاہر ہے پھر چشتی چاچو تیری چاچی گئی یہ بار بار ریپیٹ ہوگا، یہ میں بتا دوں، یہ ذہن میں رکھیے گا۔ بہرحال وہ پرانی ویڈیوز میں جس کو شوق ہے وہ دیکھ لے ادھر۔ اچھا، تیسری دلیل ان کے پاس ہوتی تھی کتابیں بدل گئی، وہ میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا، کتابیں انجینئر صاحب کے آنے کے بعد بدلی ہیں، پہلے نہیں سی انہوں نے پتا، نہ ان کے بزرگوں کو پتا تھا کتابیں بدل گئی۔ اور یہ دھرنے جا کے ان کتابیں پرنٹ کرنے والوں کے خلاف نہیں دیتے، ادھر جا کے احتجاج نہیں کرتے ہیں، اپنے بزرگوں کے مزارات پہ اور پرنٹنگ پریس کے اوپر ہمارے اوپر چڑھنے کے لیے آ جاتے ہیں۔ یہ 3 ہی ان کے دلائل ہیں۔
مجنون والی حدیث بخاری کی، مسلم کی من شدت الفرح والی، اور تیسری جی یہ کتابیں بدل گئی ہیں۔ سو دوستو ویڈیو یہاں پہ ہوتی ہے سماپت۔ ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو شیئر کرو، لائک کرو، سبسکرائب کرو اور نیچے پیارا سا کامنٹ کر دینا۔ چلو ملتا ہوں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہم خیر و حسن جزا۔